تمام دبلگار که جانب سے ہیپی نیو ایئر ویلکم 2000 السلام علیکم لالو کھیت میں کیا کہہ رہا میں کہہ رہا ہوں السلام علیکم لالو کھیت میں بار بار سلام کر رہا ہے کہ نیا نیا مسلمان ہوا نہیں مسلمان تو میں پیدائش ہوں لیکن میں تو تم جیسے لوگوں کا ایمان تازہ کرتا ہوں خیر کون سا بول رہے ہیں اپنے نام بتائیے آپ آئیں لین پہ میں شاہ فیصل کالونی ریتا پلاٹ سے بابو پریشان بات کر رہا ہوں بابو پریشان یہ کیسا نام ہے آج کل حالات کی ایسے سب کے نام ایسی پڑ گئے اچھا ہاں ابا کا نام ہے پپو ٹینشن اچھا ماں کا نام ہے رضیہ دکھی بہن کا رشیدہ غم کی ماری ایک بھائی چھنا اداس دوسرا منا ڈپریشن سارے پریشانی نام ہے کوئی خوشی کا نام نہیں ہے تمہارے خاندان میں بچہ نہ ان کے علاوہ ہمارا تو کوئی بچہ ہی نہ کیوں سب 47 میں بارڈر پہ کام میں آ گئے کیا نام ہے اس کا ماشاء اللہ یہ تو بالکل برباد فیملی ہوگی خیر سے کام کیا کرتے ہیں کام دھندا ہوتا تو ایسے نام ہوتے کیا نام ہے اس کا نہیں نہیں مطلب کچھ تو کرتے ہوگے فی الحال تو بھاگے کر رہے پہلے سفر کرتے تھے کیا نام ہے اس کا میں گھریلو حالات نہیں پوچھ رہا کام کا پوچھ رہا ہوں کراچی میں آج کل کام کر کون رہا ہے آدھے بے روزگار ہیں آدھے روزی بچانے کے چکر میں تو ہی کوئی کام پہ لگوا دے کیا نام ہے اس کا کام پہ لگنا چلو ٹھیک ہے جب تم اتنے بے روزگار ہو تو میرے پاس کام کرو 10,000 روپے مہینے ملیں گے پورے 10,000 کیا نام ہے اس کا کام کیا کرنا پڑے گا کچھ نہیں صرف بیٹھ کے سوچنا ہے صرف سوچنے کے 10,000 تیری اپنی آمدنی کیا ہے 5,000 روپے مہینہ تیری تنخواہ 5,000 روپے مہینہ مجھے 10,000 کہاں سے دے گا یہی تو سوچنا ہے بھائی میں پریشان ہوں اور تجھے مذاق سوجھ رہا ہے کوئی اچھا سا کام بتاؤ چلو ٹھیک ہے ایک اور کام ہے میرے پاس لیکن تمہیں پیسے نہیں ملیں گے اس کے صرف 3 ٹائم کا کھانا مل جائے گا کھانا تو مل جائے گا بڑی بات ہے تم کام بتاؤ روزانہ صابری کی لائن میں لگنا اپنا کھا کے آنا میرا لے کے آنا بھائی واہ خوب تپا رہا میں پریشان ہوں کوئی علاج بتا سوچ سوچ کر سر میں درد ہو گیا ہاں کیا نام ہے اس کا بیگم ناراض ہو گیا میں کے چلی گئی تو سنو ایک دوائی بھیج رہا ہوں وہ کھایا کرو کون سا علاج بتا رہا سر درد کا اچھا میں سمجھا کیا نام ہے اس کا خیر دوائی بھیج رہا کھانے کا طریقہ بھی بتا دے لگے تو کھانے کا طریقہ 3 ٹائم کھانی ہے ایک چائے سے ایک دودھ سے ایک منہ سے منہ سے میں کے چکر میں لگا رہا کیا نام ہے اس کا یہ بتا بیوی کا کیا کروں بیوی کا تم کچھ نہ کرو اس نے دوسرا کر لیا ہے اب بولنا کیا نام ہے اس کا خبردار نام بتا اس کا مجھے کہنا سنا